अस्सलाम वालेकुम। यूरोप के अंदर जो मिडिल एजेस हैं वो 5th सेंचुरी कॉमन एरा में शुरू होती है, जब रोमन एम्पायर जो है उसका फॉल हो जाता है। और उसके बाद जो है वो फिर पूरे यूरोप के अंदर जो है वो स्लोली और ग्रेजुअली चर्च की जो अथॉरिटी है, जो कैथोलिक चर्च है, वो एस्टेब्लिश होना शुरू हो जाती है। अगर आप मुझसे कहें कि मिडिल एजेस के अंदर, जो कि तकरीबन 5th सेंचुरी एडी से शुरू होती है और ये जाके खत्म होती है 14th सेंचुरी में और 15th सेंचुरी में, जब यूरोप के अंदर रेनेसांस, जो निशात सानिया की मूवमेंट है, वो जब शुरू होती है तो उसमें आगे खत्म होती है। तो अगर आप मुझसे कहें कि इस पूरे इरा के अंदर, इस पूरे पीरियड के अंदर आप यूरोपियन मुआशरे का, जो उस वक्त का मुस्लिम मुआशरा है, उसके साथ मुआवजा करें तो वो मुआवजा नहीं बनता है, बिल्कुल भी नहीं बनता है। ये एक ऐसा टाइम है जिसमें यूरोपियन सोसाइटी जो है वो उसकी डार्क एजेस कहा जाता है। वो अंधेरों में डूबी हुई है, जहालत का वहां पे राज है, और वहां पे साइंस और टेक्नोलॉजी के लिए कोई प्लेस नहीं है। और पूरी यूरोपियन जो थॉट है, जो फिक्र है, उसके ऊपर जो है वो कैथोलिक चर्च और पोप और पूरी जो इसकी हायरार्की है, उन्होंने कब्जा किया हुआ है। लेकिन ऑन दी अदर हैंड, अगर आप उस वक्त जो इस्लामिक सिविलाइजेशन जो है वो स्टैब्लिश हुई है और जो इस्लामिक अंपायर्स बन रही हैं, जो स्टेट्स ऑपरेट हो रही हैं, तो यहाँ का जो कल्चर है वो बहुत ज्यादा है। यहाँ पे आप देखते हैं कि इनलाइटनमेंट है, ये एक सेकुलर मुआशरा जो है वो यहाँ पे आपको इवॉल्व होता हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ के हुक्मरान जो हैं वो बहुत रोशन ख्याल है, और रोशन ख्याली की हर मुआशरे के अंदर तहरीक है। आप यहाँ देखें कि साइंस जो है वो पनप रही है, वो टेक्नोलॉजी जो है वो उसमें तरक्की हो रही है। और जिंदगी का कौन सा शोबा है जिसमें आप तरक्की करते हुए नजर नहीं आ रहे? तो देखिए, मैथमेटिक्स के अंदर, फिलोसफी के अंदर, लॉजिक के अंदर, ज्योग्राफी के अंदर, हिस्ट्री के अंदर, ऑप्टिक्स के अंदर, केमिस्ट्री के अंदर, यानी वो नॉलेज और साइंस जो है या फिलोसफी जो है वो कौन सी ब्रांच है जिसके अंदर आपको एनकरेजमेंट नहीं मिल रही है और आप वहां पे तरक्की होता नहीं देख सकते हैं। लेकिन ऑन दी अदर हैंड, जब आप यूरोप को देखते हैं उस वक्त के, तो वो सारा का सारा जो है वहां पे डार्क एजेस है, ऑब्सक्यूरेंटिज्म है सारे का सारा। और वहां की सोच जो है वो स्टैग्नेशन का शिकार है, यानी एक जगह पे मुंजमद हुई हुई है। जो उस वक्त का वहां का कैथोलिक चर्च है और पॉप है और उसके नीचे सारी जो हायरार्की है, वो आप उन्होंने आपकी सोच के ऊपर पैरे लगाए हुए हैं, आपको सवाल करने की इजाजत नहीं देते हैं। ठीक हो गया? और वो सारे का सारा मुआशरा जो है तारीख ख्याली का शिकार है। लेकिन जब आप उस वक्त का जो इस्लामी मुआशरा है वो देखते हैं, तो यहाँ पे आप देखते हैं कि रोशन ख्याली की जो तहरीक है, यहाँ का ये हुक्मरान जो है वो सेकुलर है। उन्होंने रिलीजन को और जो आपकी साइंस है इसको बिल्कुल अलग अलग रखा हुआ है। जो आपके जो फेथ है और जो आपका सवाल है, इसको बिल्कुल उन्होंने अलग शोबों में रखा हुआ है। क्लैरिक्स जो है उस वक्त के जो उलमा कराम है, उनको उन्होंने उनका मुकाम दिया हुआ है। लेकिन जो उस वक्त के फिलोसफर्स और साइंटिस्ट हैं, उनको उनका जो ड्यू प्लेस है वो सोसाइटी में मिला हुआ है। तो हम ये देखते हैं कि उस वक्त जो है वो इस्लामिक माशरे जो है वो सेकुलर माशरे बनते हैं, लेकिन वहां पे पैरेलल दो मूवमेंट चल रहे हैं। एक तरफ आप देखते हैं कि रिलीजन जो है उसमें बहुत ज्यादा तरक्की हो रही, और जो आपकी शरीयत है और उसके अंदर जो आपकी हदीस है, ठीक हो गया, और इस्लाम की जो जो कुरान की तफसीर है उसके ऊपर बहुत बड़े बड़े नाम हमारे सामने आते हैं। लेकिन ऑन दी अदर हैंड आप देखते हैं साइंस और टेक्नोलॉजी के अंदर, मैथमेटिक्स के अंदर, फिलोसफी के अंदर, केमिस्ट्री के अंदर, ऑप्टिक्स के अंदर, ज्योग्राफी के अंदर, और फिर वो कौन सा शोबा है जिसके अंदर बड़े बड़े नाम नहीं आते। यानी उस वक्त के जो मुसलमान हुक्मरान थे, उन्होंने चर्च की, जो कैथोलिक चर्च था यूरोप के अंदर, उसके बिल्कुल बरक्स पॉलिसी अडॉप्ट करते हैं। यानी वो रिलीजन को और साइंस को दोनों को साथ लेकर चलते हैं। ठीक हो गया? और यही वजह है कि आप देखते हैं कि उस वक्त मुस्लिम मुआशरा, उसकी स्पिरिट जो है मुस्लिम रहती है, इस्लामिक रहती है। लेकिन एट द सेम टाइम जिंदगी का कोई भी ऐसा शोबा नहीं है दुनियावी जो है उसमें हम मुस्लिम मुआशरे को पीछे नहीं देखते हैं। अब आते हैं मिडिल एजेस का जो यूरोप, उसकी तरफ। जो उस वक्त का वहां का जो कैथोलिक चर्च है और पोप है, तो वो क्या करते हैं कि वो आहिस्ता आहिस्ता बतदरीज जो है वो यूरोप की थॉट के ऊपर कब्जा करना शुरू कर देते हैं। और ये कब होता है? जब 5th सेंचुरी में रोमन एम्पायर जो है वो फॉल करती है।
تو اس میں پھر جو پورے یورپ کا جو وہاں کا فارمر ہے، وہاں کا جو ٹریڈر ہے، مرچنٹ ہے، ٹھیک ہے، جو دستکار ہے، تو اس کے اوپر چرچ جو ہے، کیونکہ ایک سینٹرل اتھارٹی نہیں ہے چرچ کے علاوہ پہ، کوئی امپائر تو ختم ہو گئی ہے، چھوٹی چھوٹی کنگڈمز ہیں، تو وہ ایک ایک یونٹی جو ہے وہ کریٹ کرنے کے لیے چرچ اس کے نام کے اوپر، تو چرچ جو ہے وہ پھر وہاں کا جو تاجر اور مرچنٹ اور وہ فارمر ہے، تو ان کے اوپر ایک ٹیکس عائد کرتا ہے، جس کو ہم ٹائچ بولتے ہیں۔ ٹائچ کا مطلب یہ ہے کہ ہر فارمر جو ہے اور ہر دستکار جو ہے اور ہر دکاندار جو ہے، ہر جو ہے وہ مرچنٹ جو ہے، وہ اس کے اوپر یہ امپوز کر دی جاتا ہے کہ وہ اپنی آمدنی جو ہے، اس کی جو اینول ریونیو ہے، تو اس کا جو 10واں حصہ جو ہے وہ چرچ کو جمع کروائے گا، ٹھیک ہے۔ تو آہستہ آہستہ بتدریج جو ہے وہ چرچ کا ریونیو اتنا بڑھتا جاتا ہے، اور وہ اس ریونیو سے جو یورپ کے اندر جو لینڈز ہیں وہ چرچ جو ہے وہ بائی کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اور ایک ٹائم ایسا آتا ہے، یہ 15 سینچری میں جا کے، کہ یورپ کا سب سے بڑا جو فیوڈل انسٹیٹیوشن ہے، یورپ کا جو فیوڈل لارڈ، وہ پاپ بن جاتا ہے، اور سب سے بڑا جو ادارہ ہے فیوڈل کا، ٹھیک ہے، جاگیرداری کا ادارہ جو ہے، وہ چرچ آپ کا بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر چرچ جو ہے اس کی پولیٹیکل پاور اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ یورپ کے اندر جتنی کنگڈمز ہیں، ٹھیک ہے، تو وہاں کے جو کنگز ہیں ان کی کورونیشن کی سرمنی جو ہے، تاج پوشی کی جسے آپ رسم تاج پوشی کہتے ہیں، تو وہ اس وقت تک نہیں ہو سکتی ہے کہ جب تک جو چرچ اور پوپ جو ہے وہ اس کی سند جاری نہیں کرتے ہیں، یعنی بادشاہوں کو بھی اپنی لیجیٹیمیسی حاصل کرنے کے لیے، اپنی اتھارٹی کی لیجیٹیمیسی حاصل کرنے کے لیے تو وہ چرچ کے تابع ہو جاتے ہیں۔ تو جب تک چرچ جو ہے وہ ان کو آشیرواد بلیسنگ نہیں دیتا ہے، اس وقت تک وہ بادشاہ نہیں بن سکتے۔ اسی طرح سے چرچ کے جو عہدے جو ہیں، مختلف آفیسر جو ہے وہ اتنے زیادہ پروفیٹیبل ہو جاتے ہیں ود دی پیسج آف ٹائم، کہ جو وہاں کی ڈائنیسٹیز ہیں، جو رائل فیملیز ہیں، ان کے افراد جو ہے وہ چرچ کے عہدے خریدنے کے لیے بڑی بڑی اماؤنٹس جو ہیں وہ چرچ کی اتھارٹیز کو پے کرتے ہیں۔ یہ اتنی زیادہ ان کی جو وہاں کا چرچ ہے اور اس کی طاقت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے آپ دیکھتے ہیں وہاں پہ کہ چرچ جو ہے وہ وہاں پہ جو مقدس اولیاء، جو سینٹس ہیں، جو کرسچینٹی کے اندر، تو لوگوں کی اس وقت مڈل ایجز کے جو یورپین عوام ہیں، ان کی خاص عقیدت ہوتی ہے سینٹس کے ساتھ۔ تو وہ سینٹس کے جو سیکرامنٹس ہوتے ہیں، جو مقدسات ہوتے ہیں، جو ان کی نشانیاں ہوتی ہیں، تو چرچ جو ہے وہ لوگوں سے پیسے لے کر تو ان کو فروخت کرتا ہے۔ تو اس وقت کی جو ارسٹوکریسی ہے، جو یورپ کی ہے، تو وہ ریسٹوکریسی جو ہے وہ ان کا وہ اسٹیٹس سمبل ہوتا ہے، وہ اپنے ڈرائنگ رومز کے اندر، اپنی حویلیوں کے اندر، اپنے محلوں کے اندر، وہ جو سیکرامنٹس ہیں، جو مقدسات ہیں سینٹس کے، تو وہ چرچ کی اتھارٹی سے خرید کر تو وہ اپنے گھروں کے اندر آتے ہیں۔ اس سے ان کا جو اسٹیٹس سمبل بھی ہوتا ہے، اور دوسرا معاشرے کے اندر ان کا جو حیثیت اور رتبہ جو ہے وہ بھی بڑھتا ہے۔ اسی طرح سے جو مڈل ایجز کا چرچ ہے وہ یہ کرتا ہے کہ ایسے لوگوں پر ان کی سرویلنس کرنے کے لیے، اور ان کو اس بات سے روکنے کے لیے کہ جو اسٹیٹ کی اسٹیبلش لائن ہے اس سے ڈیویٹ نہ کریں، اور اس سے ہٹ کر ایک اختلاف رائے پر مبنی اپنی سوچ اڈاپٹ نہ کریں، تو وہ ایک ادارہ قائم کرتا ہے، اس کو انکویزیشن بولتے ہیں۔ وہ چرچ کا احتساب عدالت ہوتی ہے، اور یہ احتساب عدالت جو ہے وہ اتنے بڑے بڑے اس نے ظلم کیے ہیں اس مڈل ایجز کے اندر لوگوں کے اوپر، وہ ہر اس شخص کے اوپر وچ کرافٹ کا، یعنی کالا جادو کرنے کا الزام لگا دیتے ہیں۔ جو چرچ کی اسٹیبلشڈ جو لائن آف تھاٹ ہے اس سے ہٹ کر کو بات کرتا ہے، یعنی اختلاف رائے کا اظہار کرتا ہے، تو اس کے اوپر وچ کرافٹ کا الزام لگایا جاتا ہے۔ اس پہ یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ اس کے جو ڈیول ہے، جو شیطان ہے، اس کے ساتھ ریلیشنز اسٹیبلشڈ ہیں، یہ بچوں کو کڈنیپ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر عورتوں کو کڈنیپ کر کے ان کے ساتھ ریپ کرتے ہیں۔ تو اس طرح کے سنگین الزامات لگا کر ان کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ اور جو انکویزیشن ہے، احتساب کی عدالت ہے، تو وہ پھر ایسے لوگوں کو پہلے تو وہ کہتے ہیں کہ آپ تائب ہوں، تو اصل مقصد تو یہ ہوتا ہے کہ ان کو ان کی جو الگ سے ایک ڈسٹنکٹ تھنکنگ ہے ان سے ہٹا کر تو ان کو چرچ کی سوچ کے ساتھ موافق کیا جائے۔ تو وہ جو لوگ بیچارے جو ہوتے ہیں وہ جو اپنی وہ کہتے ہیں جی کہ ہم تو بالکل اپنے ضمیر کے مطابق بات کر رہے ہیں، تو ان کو پھر بڑی سنگین قسم کی سزائیں دی جاتی ہیں۔
آپ دیکھیں کہ ان کو زندہ جلا دیا جاتا ہے، ان کو بلند جو عمارتیں ہیں وہاں سے نیچے گرا دیا جاتا ہے، ان کو نیچے لٹا کر اوپر سے جو ہے وہ بھاری پتھر پھینکے جاتے ہیں۔ تو اس طرح کے جو ہے سارے مظالم جو ہیں وہ اس وقت جو بائبل ہے اس کے نام کے اوپر، کرسچینٹی کے نام کے اوپر اور گاڈ کے نام کے اوپر، جو چرچ اور پوپ جو ہے، جو کیتھولک چرچ اور پوپ ہے، اور اس کے نیچے جو ساری وہ ہرارکی ہے بشپس کی اور یہ پریسٹ تھی، تو وہ یہ سارے مظالم جو ہیں وہ روا رکھے ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ مڈل ایجز کے اینڈ کے اوپر جرمن کا ایک مونک ہے اور اس کا نام جو تھا وہ مارٹن لوتھر تھا۔ تو وہ مارٹن لوتھر بڑے عرصے سے وہ مونک بھی تھا، ٹھیک ہے، اور چرچ کی جو یہ کیتھولک چرچ جو اس کی پوری ہیرارکی ہے اس کا ایک حصہ بھی تھا۔ لیکن وہ یہ دیکھ رہا ہے، وہ اسٹڈی کر رہا ہے کہ یار یہ سارا یہ مظالم ہو رہے ہیں اور یہ صرف ریلیجن کے نام پر ہو رہے ہیں، یہ اسپرچولزم کے نام پر ہو رہے ہیں، یہ بائبل کا نام استعمال کر کے، اس کی تعلیمات استعمال کر کے تو چرچ نے اور کیتھولک چرچ نے اور یہ جو پوپ صاحب ہے انہوں نے پورے یورپ کے اوپر، پولیٹکس کے اوپر، اکنامکس کے اوپر جو ہے قبضہ کیا ہوا ہے، لوگوں کی سوچ کے اوپر پہرے لگائے ہوئے ہیں، اور پورا معاشرہ جو ہے وہ جمود کا شکار ہے، اور جہاں پہ ہمیں کوئی سوال کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اور پوری دیگر دنیا سے یہ یورپین معاشرہ جو ہے، چین سے، انڈیا سے، ہندوستان سے، یہ سارا پیچھے رہ گیا ہے۔ تو پھر وہ آہستہ آہستہ اس کے اوپر ریسرچ کرتا ہے، اور ایک دن وہ جب صبح اٹھتا ہے تو وہ رات کو 95 تھیسس لکھ کر ایک پرچے کے اوپر، تو وہ پھر فیصلہ کرتا ہے کہ یہ اب میں لوگوں میں یہ اویئرنیس پیدا کروں گا کہ یہ سارا جو کچھ یہاں پہ ہو رہا ہے یورپ کے اندر، اس کی بائبل جو ہے وہ تعلیمات نہیں ہے، وہ کرسچینٹی کی یہ تعلیمات نہیں ہے، اصل میں وہ یہاں کا جو مذہبی جو پیشوا طبقہ ہے، ٹھیک ہے، وہ ان ساری تعلیمات کو مینیپولیٹ کر رہا ہے، اور وہ اس کو استعمال کر کے تو اس نے لوگوں کی ایکسپلوٹیشن کی ہوئی ہے۔ تو وہ وہاں پہ 95 تھیسس لکھتا ہے، 95 جو ہے وہ لگا دیتا ہے۔ تو اس وقت آپ دیکھیں کہ ایک اور اتفاق ہوتا ہے، وہ حسن اتفاق یہ ہے کہ اس وقت یورپ کے اندر جو ہے وہ پرنٹنگ پریس آ چکا ہوتا ہے۔ تو صبح جب لوگ چرچ میں آتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں پرچہ لکھا ہوا، اور اس میں جو اس نے سوالات اٹھائے ہوتے ہیں چرچ کے بارے میں، چرچ کے مظالم کے بارے میں، تو وہ پڑھتے ہیں تو بہت سارے لوگ قائل ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار باتیں تو یہ بالکل ٹھیک کر رہا ہے، یہ سارا جو اس نے لکھا ہے یہ سارے مظالم تو ہو رہے ہیں، اور یہ سارے مظالم جو ہیں وہ بائبل کا نام استعمال کر کے اور اور جو کرسچینٹی ریلیجن ہے اس کا نام استعمال کر کے انہیں، تو بہت سارے لوگ جو ہے وہ قائل ہو جاتے ہیں، کچھ لوگ اس کے مخالف بھی ہو جاتے ہیں، اور جو قائل ہونے والے لوگ ہیں ان میں سے بہت سارے لوگ جو ہے وہ پرچہ لیتے ہیں، پرنٹنگ پریس پہ جا کے ان کو وہ اس کی کاپیاں کرواتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ تقسیم کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر چند ہی دنوں میں دیکھتے دیکھتے یہ جرمن کی سرحدوں سے نکل کر وہ پرچے جو ہے وہ پورے یورپ کے اندر پھیل جاتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، اور پورے یورپ کے اندر اسی طرح سے پھیلتے ہیں جس طرح سے اگر آپ کوئی آج ان دنوں کے اندر کو پوسٹ لگاتے ہیں فیس بک کے اوپر، اور وہ فیس بک کے اوپر پوسٹ جو ہے وہ وائرل ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور آنن فانن جو ہے جنگل کی آگ کی طرح پوری دنیا میں پھیل جاتی ہے۔ تو اسی طرح سے وہ جو مارٹن لوتھر تھے تو انہوں نے وہ جب پرچہ لکھا تو وہ آنن فانن چند ہی ہفتوں اور مہینوں کے اندر پورے یورپ کے اندر پھیل گیا، اور پھر یہ ہوا، ہم نے دیکھا کہ پورے یورپ کے اندر جو تھا وہ چرچ اور پاپ کے خلاف جو تھی وہ ایک تحریک شروع ہو گئی، اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں نے پھر کہا کہ یار یہ تو آپ بالکل ریلیجن کا استعمال کر کے جو ہے آپ نے ہمارے اوپر اتنے مظالم روا رکھے ہوئے ہیں، آپ ہمیں ایکسپلائٹ کر رہے ہیں، آپ ہمیں سوچنے کی، آپ ہمیں کام کرنے کی، آپ ہمیں موو کرنے کی آزادی نہیں ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ چرچ کی جو اتھارٹی ہے کیتھولک چرچ کی، اس کے خلاف ریزسٹنس جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کیتھولک چرچ جو ہے یورپ کا وہ دو حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے۔ تو مارٹن لوتھر جو ہے وہ اس وقت ایک نئے جو وہاں پہ جو مسلک ہے یا فرقہ ہے اس کی بنیاد رکھ دیتے ہیں، جو آج ہم جانتے ہیں کہ پروٹیسٹنٹزم جو ہے۔ تو پروٹیسٹنٹزم جو ہے وہ ایکچولی سپریٹ ہوتا ہے جب کیتھولزم، اور اس کی بنیاد جو ہے وہ مڈل ایجز کے اندر چرچ کی طرف سے روا رکھا جانے والا سارا آپریشن ہے، سارا ظلم و ستم ہے، اور اس کے خلاف جب مارٹن لوتھر جو ہے وہ آواز اٹھاتا ہے تو پھر ہم دیکھتے ہیں، اور فارچونیٹلی یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک تو اس کو سپورٹ ملتی ہے کہ اس وقت جو ہے پرنٹنگ پریس یورپ میں آ چکا ہوتا ہے، ایک اس کو اور بھی سپورٹ ملتی ہے کہ اٹلی کے جو بڑے بڑے شہر ہیں
ठीक हो गया, रोम के अलावा जो है। तो उनके अंदर जो है रेनेसां जो है वो उसकी मूवमेंट भी शुरू हो चुकी होती है। लोग जो है उन्होंने सवाल करना शुरू कर दिया हुआ है, ठीक है? और वो जो माज़ी का मदफ़ून जो विरसा है यूरोप का सारे का सारा, और जो यूरोप को मुंतकिल होता है मिडल एजेस में जो मुस्लिम फिलोसफर्स हैं, जो मुस्लिम थिंकर्स हैं, ठीक है? जो मुस्लिम साइंटिस्ट हैं, उनके किए हुए जो तर्जमे हैं, जो उन्होंने जो ग्रीक और रोमन माजी की किताबें थी, उनको उन्होंने अरबी के अंदर, फारसी के अंदर जो तर्जमे करके रखे हुए थे, तो वो जो रेनेसांस की मूवमेंट है, उसमें यूरोप के लोग जो हैं, जब उनके अंदर सवाल और तजस्सुस पैदा होता है, तो वो उन बुक्स को डिस्कवर करते हैं, जो मुसलमानों ने तर्जमा करके रखी हुई हैं, और यूरोप की ही जो माजी की ग्रीक और रोमन सारा हेरिटेज है, तो वो उसको दोबारा दरियाफ्त करते हैं, और उस पे फिर जब लोग ये कहते हैं मार्टिन लूथर को फॉलो करके कि यार अगर मतलब हम तो यही समझते रहे हैं कि ये पोप साहब जो है वही बात कर रहे हैं जो बाइबल के अंदर मौजूद है, और चर्च की अथॉरिटीज हमें उसी रास्ते पर चला रही हैं जो कि बाइबल के अंदर जिसका हुक्म दिया गया। तो अगर ये झूठ बोल सकते हैं, अगर ये हमारे साथ धोखा कर सकते हैं, तो फिर बाइबल के अंदर जो कुछ लिखा हुआ है हमें उसके ऊपर भी सवाल उठाना चाहिए। तो सब, और फिर अगर बाइबल के अंदर ये लिखा हुआ है कि ये जमीन जो हमारी अर्थ, प्लेनेट अर्थ जो है वो पूरी यूनिवर्स का एक मरकज है, सेंटर है, तो आया ये वाकई मरकज है या फैक्ट जो है वो इससे हटकर इसके बरक्स कुछ और है। इसी तरह से वो देखते हैं कि हम तो अभी तक यही समझते हैं कि जो नोन वर्ल्ड है हमारी वो ये नक्शे के मुताबिक है। तो आया अगर यूरोप से हम ईस्ट की तरफ जाते रहे हैं, तो ये मखसूस जो ट्रेड रूट्स है यहाँ से गुजर के तो हम इंडिया और अफ्रीका पहुंच, तो इसके अलावा और भी रास्ते हो सकते हैं कि जहां जिनको हम अडॉप्ट करके, तो जिन पे चल के हम इंडिया या अफ्रीका तक या जो सेंट्रल एशिया वहां तक पहुंच सके। तो फिर ये वो सवालात थे कि जिनको लोगों ने फॉलो करना शुरू किया। तो उसके बाद फिर क्या होता है, हम देखते हैं कि जब कॉपरनिकस एक बहुत बड़ा साइंटिस्ट था उस वक्त, वो मैथमेटिशियन भी था और एस्ट्रोनॉमिस्ट भी था। तो उस वक्त फॉर्चुनेटली हम देखते हैं कि टेलीस्कोप जो है वो अपनी इब्तदाई जो फॉर्म है उसके अंदर आ चुकी होती है, तो वो उसमें थोड़ी बहुत अल्ट्रेशन करके जब आसमान के ऊपर उसको सेट करता है, और फिर जब मुशाहिदा करना शुरू करता है, और फिर वो अपनी स्टडीज से जो उसकी फाइंडिंग्स है उनको लिखना शुरू कर देता है, तो उसके सामने हैरत अंगेज बात ये खुलती है कि यार ये अर्थ जो है, ये पॉप साहब तो हमें ये बताते रहे कि बाइबल में लिखा हुआ है कि अर्थ जो है वो यूनिवर्स का सेंटर है, जबकि ऐसा नहीं है। यूनिवर्स का सेंटर जो है वो तो सन है, और अर्थ जो है वो महज बाकी प्लैनेट्स की तरह एक छोटा सा प्लैनेट है, और वो एक प्लैनेटरी सिस्टम के तौर पर तो सूरज के गिर्द वो गर्दिश कर रहा है, सर्कुलेट कर रहा है। तो जब वो ये फाइंडिंग उसके सामने आती है और वो जो बयान करता है, तो वो चर्च को तो वक्त पड़ जाता है। चर्च कहता है कि ये आप कैसे कह सकते हैं, ये बाइबल में तो ये लिखा हुआ है कि अर्थ जो है वो यूनिवर्स का सेंटर है। तो फिर उसके बाद एक नया जो है वो डिस्प्यूट जो पैदा हो जाता है। इसी तरह से हम देखते हैं कि वास्को डे गामा जो है वो हिंदुस्तान का एक नया रूट जो है दरियाफ्त करने निकलता है, तो वो दरियाफ्त कर लेता है। वो जो अफ्रीका का साहिल है, और वो साउथ अफ्रीका से ऊपर से घूमकर तो इंडियन ओशन से होता हुआ तो पहुंच जाता है। इसी तरह से जो कोलंबस साहब हैं, ठीक है, वो भी मगरब की तरफ से इंडिया को ढूंढने के लिए जहाज पे निकल जाते हैं, और फिर आप देखते हैं कि वो चलते चलते जो है वो अटलांटिक ओशन को क्रॉस करके तो जब साहिल पे पहुंचते हैं, तो वो यही समझते हैं कि ये जो इंडिया का जो जो है ना वो मगरबी साहिल है, तो मैंने उसको जो है दरियाफ्त कर लिया है। जबकि सच ये होता है कि वो अमेरिका, क्रिस्टोफर कोलंबस जो है वो अमेरिका दरियाफ्त कर लेते हैं, लेकिन फिर भी वो उसको इंडिया का साहिल ही समझते हैं, इंडियन लैंड ही समझते हैं, और फिर उसकी बुनियाद पर वहां के जो लोकल जो है वो बाशिंदे जो हैं, तो उनको वो रेड इंडियंस ही बोलते हैं। ये आज भी हम यही चाहते हैं। लेकिन यहाँ पे जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि मार्टिन लूथर ने जो जो अपनी स्टडी और ऑब्जर्वेशन के बाद ये फाइंडिंग्स की कि ये यूरोपियन मुआशरा जो है इसके ऊपर जो कैथोलिक चर्च है उसने अपनी नाजायज अथॉरिटी एस्टेब्लिश की हुई है, और ये बाइबल की मालूमात को या बाइबल की तालीमात को इस्तेमाल करके ये लोगों को एक्सप्लॉइट कर रहा है। तो उसने जिस रैशनलिज्म की जो मूवमेंट जो थी वो रखी, और लोगों को सवाल करने के लिए उकसाया, लोगों को रैशनल
थिंकिंग जो है अडॉप्ट करने के लिए उकसाया। तो इसके जो इस तहरीक के जो रिफॉर्मेशन जिसको आप बोलते हैं, इसकी जो इस तहरीक के जो कंसिक्वेंसेस थे वो शायद सबसे वाकफ नहीं था। उसका मकसद बुनियादी तौर पर रिलीजन के अंदर रिफॉर्म्स करके तो उसको हेरेसीज से जो बिदअतें हैं, ठीक है, इम्प्योरिटीज जो हैं, उनसे वो पाक करना चाहता था, सुपरस्टिशन से पाक करना चाहता था। लेकिन जिस रैशनलिज्म की जो मूवमेंट थी उसकी जो उसने बुनियाद रख दी, तो इससे लोग जो थे उन्होंने सिर्फ चर्च की अथॉरिटी पर सवाल करना ही नहीं सीखा, बल्कि उन्होंने उससे आगे की स्टेज पर चले गए। उन्होंने कहा कि अगर चर्च जो है और चर्च की अथॉरिटी जो है और पॉप जो है वो अगर झूठ बोल सकते हैं, वो हमें मिसगाइड कर सकते हैं और इतना बड़ा झूठ बोल सकते हैं कि हम पिछली कितनी सदियों से ये समझ रहे हैं कि अर्थ जो है वो सोलर सिस्टम का या इस पूरी यूनिवर्स का जो है वो सेंटर है, जबकि फैक्ट जो है वो बिल्कुल इसके बरक्स है। तो फिर ये जो अथॉरिटी पोप साहब की है, जिसपे ये अपनी सारी अथॉरिटी जो है, जो सोर्स इसका है पोप का, जिसपे ये अपनी अथॉरिटी एस्टेब्लिश कर रहे हैं, वो बाइबल है। तो फिर हमें बाइबल की भी सर्च करनी चाहिए कि इसके अंदर जो चीजें लिखी हुई है, आया वो सच पर मबनी है, इसके ऑथर्स कौन है, ये किस सब में लिखी गई हैं, किस एरा में, किस दौर पे लिखी गई हैं, कितनी पुरानी है। और इसी तरह से उन्होंने ज्योग्राफी के मतलब भी सवाल उठाने शुरू कर दिए कि आया ये जो दुनिया है हमारी वो इतनी है जितनी आप जानते हैं, जितनी हमें नक्शों के जरिए मालूम है। और इसी तरह से उन्होंने जब आसमान के ऊपर देखा तो उस पे भी उन्होंने कहा कि यार ये आया, ये स्टार्स क्या है, ये प्लैनेट्स क्या है, ये सूरज जो है आया ये मूव कर रहा है अर्थ के गिर्द, या अर्थ जो है वो सूर्य के गिर्द। ये वो सारे सवाल थे जिसने फिर लोगों को एक रैशनलिस्ट जो रैशनल थिंकिंग जो थी वो दे दी, वो रैशनलिस्ट बन के उन्होंने सोचना शुरू कर दिया। और फिर उसका नतीजा ये निकला कि यूरोप के अंदर जो सेकुलर मूवमेंट थी वो भी डेवलप हुई, इसके अलावा जो एथियस्टिक मूवमेंट थी वो भी इवॉल्व हुई, और जो एग्नोस्टिक मूवमेंट थी वो भी उसके साथ फिर इवॉल्व हो गई। और फिर जब लोगों ने एक दफा रैशनल होकर सोचना शुरू कर दिया, रैशनलिस्ट बन गए, अकलियत पसंद बन गए, तो फिर उन्होंने मजहब के ऊपर, मजहब के जो सोर्सेस हैं, मजहब की अथॉरिटी जो है और जो सहायक हैं उनके ऊपर भी सवालात उठाने शुरू कर दिए। तो जब आज की इस सारे प्रोग्राम के एंड के ऊपर जब मैं नतीजे के पास पहुंच रहा हूं, तो मुझे जब मैं मार्टिन लूथर को अपने मेरे ज़हन में वो पर्सनैलिटी आती है और उसकी सारी मूवमेंट जो है और उसकी सारी स्ट्रगल जो है, एफर्ट्स सामने आती हैं, तो मुझे कंटेम्परेरी इरा के अंदर जो है वो मोहम्मद अली इंजीनियर साहब पाकिस्तान में जो है वो उनकी पर्सनैलिटी मेरे ज़हन में आ जाती है। मोहम्मद अली इंजीनियर साहब जो हैं वो इस वक़्त जो है वो तेज़ी से नौजवानों के अंदर पाकिस्तान में मकबूल हो रहे हैं, और उनकी तालीमात जो हैं, उनके जो लेक्चर जो है वो अगर आप देखें और स्टडी करें, तो वो भी एक रैशनलिज्म की मूवमेंट जो है उन्होंने पाकिस्तान के अंदर बर्पा कर दी है। और वो उनकी वो रैशनलिस्टिक जो मूवमेंट है, रैशनल मूवमेंट जो है, उसका मकसद ये है कि इस्लाम जो रिलीजन है इसको बिदअतों से पाक किया जाए, हेरेसी से प्योरीफाई किया जाए। और दूसरा, लोग जो हैं वो मजहब के अंदर जो है रैशनलिस्टिक हो जाए, रैशनल अप्रोच जो है अडॉप्ट कर लें। और तीसरा जो है मजहब को जो है वो बाबों से और सुपरस्टिशन से, तोहिमात से जो है निजात मिल जाए। लेकिन इस सारी तहरीक के जो कंसीक्वेंसेस, कुछ कंसीक्वेंसेस जिनसे शायद मार्टिन लूथर जो था वो वाज नॉट अवेयर, लेकिन मेरा जाती ख्याल है कि इंजीनियर मोहम्मद अली साहब इससे पूरी तरह से वाकिफ हैं। लोग जब एक दफा रैशनलिस्ट हो गए, और सोचना चाहिए उन्हें, बिल्कुल सोच, जब ये सोचना शुरू करेंगे, जब वो बाबों के ऊपर सवाल उठाना सीख जाएंगे, जब वो तोहिमात के ऊपर जो सुपरस्टिशन है उनके ऊपर सवालात उठाना सीख जाएंगे, जब वो मज़ारों के ऊपर सवालात उठाना सीख जाएंगे, और जब वो क्लैरिक्स ने इस्लाम का नाम इस्तेमाल करके तो यहाँ पे जो अपना सारा डोमिनेंस जो है वो इस्टेब्लिश कर रखा है, तो ये मोहम्मद अली साहब अच्छी तरह जानते हैं। तो बात यहाँ पे नहीं रुकेगी, बात इससे आगे भी जाएगी। तो फिर वो सारे सोर्सेस जिनके ऊपर ये सारी की सारी जो क्लैरिस की, बाबों की, सुपरस्टिशंस की, ये सारी जो अथॉरिटी है वो स्टैब्लिश है, तो अल्टीमेटली लोग जो हैं वो अल्टीमेटली उन सोर्सेस के ऊपर भी सवालात करेंगे, उन सहायक के ऊपर भी सवालात करना शुरू कर देंगे। आप इसकी गारंटी नहीं दे सकते हैं। मेरी जाती राय ये है कि बेहतरीन जो मॉडल है वो हमारे पास मिडल एजेस का, जो इस्लामिक सिविलाइजेशन का है, इस्लामिक एम्पायर्स का है और स्टेट का, वो होना चाहिए कि रिलीजन को
جو ہے وہ آپ جو دنیاوی معاملات ہیں ان سے الگ رکھیں. سائنس اور ٹیکنالوجی جو ہے وہ یعنی چیزیں کیسے کام کر رہی ہیں اس پر سوال کرنا آپ کو سکھاتی ہے، اکساتی ہے. اور جو ریلیجن ہے وہ فیتھ بیسڈ ہے، وہ اپنے فیتھ کو آپ بالکل الگ رکھیں. اور دوسرا جو بہت خطرناک ٹرینڈ ہے وہ یہ ہے کہ فیتھ کو کبھی بھی سائنس پر بیس نہ کریں. سائنس بالکل الگ چیز ہے، اس کی تھیوریز جو ہے وہ تبدیل ہوتی رہتی ہیں. ہر نئی ڈسکوری جو ہے سائنٹیفک، وہ پرانی ڈسکوری جو ہے اس کی جگہ پہ لے لیتی ہے. ہر نئی انوینشن جو ہے وہ پرانی انوینشن، ہر نیا نظریہ جو ہے پرانے نظریہ کو رد کر دیتا ہے. تو آپ اگر آج اپنے فیتھ کو بیس کریں گے سائنس کے اوپر، تو کل کو جب سائنٹیفک تھیوریز جو ہیں وہ بھی چینج ہوتی ہیں، وہ ہوتی رہیں گی. آج اس وقت ہم دیکھتے ہیں کوانٹم مکینکس چل رہا ہے، کلاسیکل تھیوری جو ہے وہ ریلیٹیوٹی کی، آئنسٹائن کی، وہ چل رہی ہے. تو یہ کوئی 100% نہیں ہے کہ یہ ہمیشہ سے ایسے رہے گی، اس میں تبدیلیاں ہوتی رہیں گی، نئی تھیوریز بھی آ سکتی. تو آپ اپنے فیتھ کو ان سائنٹیفک تھیوریز کے اوپر بیس نہیں کر سکتے. جب وہ چینج ہوگی تو پھر آپ کے لیے نیا مسئلہ بنے گا. آپ نے یہ کرنا ہے کہ فیتھ کو آپ الگ رکھیں، سائنس کو آپ الگ رکھیں. سائنس میں جو ریسرچ چل رہی ہے، کیسے یہ چیزیں پوری یونیورس کے اندر آپریٹ ہو رہی ہیں. اور جو فیتھ ہے آپ کا وائی، کہ یہ کیوں ہے سارا کچھ، اس کے پیچھے ڈیزائن ہے، اس کے پیچھے کریٹر ہے. ہمارا عقیدہ ہے کہ آگے ایک لائف آفٹر ڈیتھ ہے، اس میں ہم دنیا میں جو کرتے ہیں وہ اچھے مال کرتے ہیں ان کا ریوارڈ ملے گا، برے کرتے ہیں تو اس کی سزا ملے گی. وہ ہمیں بالکل الگ رکھنا چاہیے. ان دونوں کو آپ مکس اپ کریں گے تو پھر آپ سائنس اور ٹیکنالوجی میں پیچھے رہ جائیں گے، اور آپ کا فیتھ جو ہے جو وہ بھی آپ کا ڈسٹرب ہو جائے گا. تو اس طرح سے اگر ریشنلزم بالکل ہونا چاہیے، پورے معاملہ جو ہے وہ ہمیں اسٹیٹ کے، پالیٹکس کے، اکنامکس کے جو ہے وہ ہمیں ریشنلسٹ ہو کر چلانا چاہیے. اور جو ہمارے فیتھ کے معاملات ہیں اس کے لیے بہترین ہمارے پاس گائیڈ ہے، وہ قرآن موجود ہے، سننا موجود ہے، ٹھیک ہے. تو وہ اس کو ہمیں بالکل الگ رکھنا چاہیے. جب ہم دونوں کو مکس کریں گے تو پھر ہمارے فیتھ کے لیے بھی ہمارے لیے مسئلہ بنے گا، اور پھر ہم دنیاوی معاملات جو ہیں وہ بھی صحیح طریقے سے نہیں چلا سکیں گے. تو محمد علی انجینئر صاحب کا جب میں ذہن میں لاتا ہوں، یا مارٹن لوتھر کا، تو یہ دونوں میں مجھے یہ حیرت انگیز جو ہیں وہ مماثلتیں نظر آتی ہیں جن کا میں نے ابھی آپ سے ذکر کیا ہے. تو محمد علی صاحب کو چاہیے کہ یہ بالکل ریشنلزم لے کر آئیں، لیکن ایک خاص حد سے زیادہ اگر آپ ریشنلسٹ ہو کر اپنے فیتھ کو اسیس کرنا شروع کر دیں گے، ایویلویٹ کرنا شروع کر دیں گے، انکوائری کو آپ اس سطح پر لے آئیں گے، تو یہ نہ فیتھ کے لیے اچھا ہوگا نہ معاشرے کے لیے اچھا ہوگا. تو بہتر یہ ہے کہ فیتھ کو آپ الگ رکھیں، اور جو آپ کا ریشنلزم ہے، جو آپ کی سائنس ہے، اس کو بالکل الگ رہ کر چلائیں. ہمارے انڈیا، وہاں پہ دیکھیں سینکڑوں کی تعداد میں ریلیجنس ہیں، ان کا آپ فیتھ سسٹم دیکھ لیں، وہاں پر آپ سپرسٹیشن دیکھ لیں، کتنے دیوی دیوتا ہیں. لیکن اس کے باوجود وہ اپنی سائنس اور ٹیکنالوجی دیکھیں، ان کا نالج دیکھیں، لرننگ دیکھیں، ٹھیک ہے، وہ کہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح سے آپ اسرائیل کو دیکھ لیں، آپ ابھی مانتے ہیں کہ وہ سب سے بڑی اکنامک پاور ہے پوری دنیا کی، سب سے بڑی پولیٹیکل پاور ہے. امریکہ کے اندر جو پریزیڈنٹ الیکٹ ہوتے ہیں تو وہ ان سے پوچھ کے ہوتے ہیں. لیکن دیکھیں وہ ہم سے زیادہ کنزرویٹو ہیں، وہ ہم سے زیادہ آرتھوڈاکس ہیں، وہ ہم سے زیادہ ڈوگمیٹک ہیں، وہ ہم سے زیادہ فیتھ بیسڈ ہیں. وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ اپنی سائنس کو، اپنی ٹیکنالوجی کو، اپنی انکوائری کو، اپنے تجسس کو، اپنے سوال کو، کو یہ اپنے فیتھ سے الگ رکھتے ہیں. فیتھ کو انہوں نے بالکل اپنا ایک الگ ڈائریکشن دی ہوئی ہے، وہ اس سے نہیں ہٹتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن جب دنیاوی معاملات کی بات آتی ہے، جب سائنس کی بات آتی ہے، جب اکنامکس کی، پالیٹکس کی بات آتی ہے، تو وہاں بھی وہ رہنما اصول ان سے لیتے ہیں، اپنے صاحب سے. لیکن وہ اس سے الگ رکھتے ہیں. وہ دنیاوی معاملات کو دنیاوی انداز میں چلاتے ہیں، اور جو فیتھ کے معاملات ہیں اس کو فیتھ کے انداز میں چلاتے ہیں. تو میرا یہ ذاتی خیال ہے کہ پاکستانی معاشرے کے لیے یہ بہترین جو ہے وہ ماڈل ہے ہمارا مڈل ایجز کے، جو ہمارے سیکولر اسٹیٹس ہیں اور سیکولر امپائرس ہیں، اور وہاں تب کے جو حکمران ہیں. اور آخری بات میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرنے لگا کہ پاکستان کے اندر میں عجیب سی یہ کہا کہ سیکولرزم کا ترجمہ جو ہے وہ لادینی ریاست کے طور پر کیا جائے. سیکولرزم کا یہ ترجمہ نہیں ہے. سیکولرزم کا ترجمہ یہ ہے کہ ایک ایسی ریاست جس کا اپنا ذاتی کوئی مذہب نہیں ہوتا ہے، لیکن وہ تمام مذاہب کا احترام کرتی ہیں، اور تمام مذاہب کی جو ہستیاں ہیں، ان کی تعلیمات ہیں، ان کا بھی احترام کرتی ہیں، ان کی توہین نہیں کرتی ہیں. تو اسلام کی جو اسپرٹ ہے وہ بھی سیکولر ہے، وہ بھی یہی ہے. وہ ہمیں حکم دیتا ہے کہ آپ دوسروں کے مذاہب پہ آپ ان کا تمسکر نہ اٹھائیں، ان کا مذاق نہ اڑائیں.
اور وہ ہمیں یہ بھی حکم دیتا ہے کہ دین کے اندر کوئی جبر نہیں ہے۔ تو یہ دو چیزیں اگر آپ اپنا لیتے ہیں، یعنی دوسرے مذہب کا احترام کرنا اور دین کے اندر جبر نہ ہونا، تو سیکولرزم کی تعریف اس ناچیز جو ہے بندے کے نزدیک وہ یہی ہے۔ سیکولرزم لا دینی ریاست نہیں ہوتی ہے۔ ایتھیزم میں اور سیکولرزم میں، الہاد میں اور ایتھیزم میں اور سوری اور وہ جو آپ کا سیکولرزم ہے، اس میں بہت فرق ہے۔ الہاد کچھ اور چیز ہے، ارتداد کچھ اور چیز ہے، اپوسٹیسی جو ہے، لیکن سیکولرزم جو ہے بالکل ہی اور چیز ہے۔ جو اسلام کی اسپرٹ ہے وہ سیکولر ہے کہ دوسرے مذہب کا احترام کریں، اپنے مذہب کو مت چھوڑیں، دوسروں کو برا مت کہیں اور دین کے اندر جبر نہ لے کے آئیں۔ تو اسلام کی روح جو ہے وہ اس کے علاوہ اور کیا ہو سکتی ہے؟